अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, इस वक्त तक की दो टॉप स्टोरीज है जिनके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले हमारे पास स्टोरी है तहरीक लबैक पाकिस्तान के मरकजी रुकन शुरा को आज एटीसी अदालत में पेश कर दिया गया है, जबकि पुलिस का मौक़िफ़ पहले यही था कि वो गिरफ्तार नहीं है, वो मफरूर है। दूसरी बात करेंगे मरकजी रुकन शुरा के घर पर केपी के पुलिस का छापा और उनके रिश्तेदारों के घरों पर भी पुलिस के मुसलसल छापे। ये दो मौज़ूआत हैं हमारे पास, इनके ऊपर बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मरतबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुँचती रहे। वीडियो में कमेंट ज़रूर किया करें, आपके कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलती है। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। सबसे पहले बात करते हैं तहरीक लबैक के मरकजी रुकन शूरा, जिसकी गिरफ्तारी के लिए पिछले दिनों भी छापे मारे जा रहे थे, लेकिन तहरीक लबैक मरकज का यही कहना था कि ये कारकुन भी और मजलिस रुकन शूरा भी कायदीन की तरह पुलिस की हिरासत में ही है, लेकिन पुलिस मानने को तैयार नहीं थी। बिलाखिर 148 दिन के बाद, यानी कि सानिया मुरीद के वक्त इनको जबरी गुमशुदा किया हुआ था, आज 148 दिन जबरी गुमशुदगी और कैद तन्हाई में रखने के बाद बिलाखिर आज अल्लामा फारूक हसन कादरी साहब को लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश कर दिया गया है। जी नाजरीन, ये मैं आपको ताज़ा तरीन खबर दे रहा हूँ। अभी अल्लामा फारूक हसन कादरी साहब को 148 दिन की जबरी गुमशुदगी के बाद आज लाहौर की एटीसी अदालत में पेश कर दिया गया है। रुकन शुरा अल्लामा फारूक हसन कादरी की पेशी पर एक तस्वीर वायरल हो रही है, जिसमें आप देख सकते हैं कि पुलिस वाले ने उनको हथकड़ी लगाई हुई है। ये महज एक तस्वीर नहीं है, ये एक खुला पैगाम है मुखालफिन को, अपनों को, पैगानों को, सियासी मुखालफिन को, जो कहते थे कि लबैक पाकिस्तान वाले डर गए हैं और छुप कर बैठ गए हैं, जबकि इनकी पूरी क़यादत, ये जो बातें कर रहे थे, इनकी पूरी क़यादत जेल से सीधा प्रेस क्लब ही गई थी और वहां जाकर इन्होंने की। जबकि तहरीक लबैक पाकिस्तान के ये मजलिस शूरा के जो रुकन है अल्लामा फारूक हसन कादरी साहब, आज आप देख सकते हैं कि इसके चेहरे से किसी भी परेशानी के और पशेमानी के आसार नजर नहीं आते। हशाश बशाश लबैक के नारे लगाता हुआ अदालत में जा रहा है। और सबसे बड़ी बात मैं आप लोगों को बता दूं, आप लोगों को मैंने पहले भी बताया था, आज फिर बता देता हूं कि इनको लातलकी करवाने के लिए तकरीबन 1 महीना पहले इनके 9 साल के बेटे को भी और इनकी अहलिया को भी पुलिस ने गिरफ्तार किया गया था, ताकि अल्लामा फारूक हसन कादरी साहब के ऊपर प्रेशर डाला जा सके और इनसे लातलकी करवाई जा सके। लेकिन इस मर्द मुजाहिद ने रिजवी मिशन से लातलकी से साफ इनकार किया और उनके शाना बशाना खड़े रहने का ऐलान किया, जिसकी वजह से इनको 148 दिन जेल की और जबरी गुमशुदगी की सोबतें बर्दाश्त करनी पड़ी। लेकिन ये अपने मिशन से 1 इंच भी पीछे नहीं हटे। इसलिए बिलाखिर पंजाब हुकूमत और पंजाब पुलिस मजबूर हो गई और इनको आज लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश करना पड़ा। लेकिन आप लोगों को पता है कि ये 27वीं अमेंडमेंट जो तरमीम थी उसके तहत कायम की गई अदालतें हैं। इन अदालतों के पास कोई अख्तियार मख्तियार नहीं है, ये फारग अदालतें हैं, ये सिर्फ दिखावा करने वाली अदालतें हैं। अगर अदालतें सही हुई, अगर लाहौर एटीसी अदालत का जज गैरतमंद हुआ तो ये ज़रूर पुलिस से पूछेगा कि 148 दिन आपने इस बंदे को कहां पर छुपाया हुआ था।
اور کس قانون کے تحت چھپایا ہوا تھا اور کیوں چھپایا ہوا تھا. لیکن یہ سوال عدالتیں نہیں پوچھیں گی، کیونکہ عدالتوں کو یہ سوالات پوچھنے کا آرڈر نہیں ہے. ان عدالتوں کو پتہ ہے کہ یہ جو پولیس کام کر رہی ہے یہ حکومتی اشاروں پر کام کر رہی ہے، یہ اپنی مرضی سے یہ کام نہیں کر رہی. اگر ہم پولیس سے پوچھیں گے تو یقیناً حکومت ہم سے بھی پوچھے گی کہ آپ کس قانون کے تحت یہ باتیں کر رہے ہیں. آپ تو 27ویں امینڈمنٹ کی ہوئی جو ترمیم ہے اس کے بعد ٹوٹلی حکومت کے انڈر آتے ہیں، نہ کہ آپ آزاد ہیں. آپ آزاد نہیں ہیں. ناظرین، چلتے ہیں اپنی دوسری خبر کی طرف. ہماری دوسری خبر ہے آج امیر تحریک لبیک پاکستان KPK جو ہے ان کے گھر پر KPK پولیس نے بار بار چھاپے مارے ہیں، ان کے رشتہ داروں کے گھروں پہ بھی چھاپے مارے ہیں، لیکن گرفتاری عمل میں نہیں آ سکی. جی ہاں ناظرین، امیر تحریک لبیک پاکستان خیبر پختونخوا و رکن شورا علامہ ڈاکٹر محمد شفیق امینی صاحب کی گرفتاری کے لیے پولیس مسلسل چھاپے مار رہی ہے. ان کے اپنے گھر پر بھی چھاپے مارے گئے ہیں، ان کے رشتہ داروں کے گھروں پر بھی چھاپے مارے جا رہے ہیں. لیکن علامہ ڈاکٹر شفیق امینی صاحب کو پہلے شاید پتہ لگ گیا تھا، کیونکہ پچھلے دنوں ہم نے دیکھا تھا کہ وہ اپنے بیٹے کے پیچھے تراویح کی نماز بھی پڑھ رہے تھے اور ان کا بیٹا جو ہے وہ مصلح سنا رہا تھا. لیکن آج یہ جو خبر سننے کو ملی ہے کہ ان کے گھر پر اور ان کے رشتہ داروں کے گھروں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں، لیکن وہ کسی سیف مقام پر منتقل ہو چکے ہیں، اس لیے پولیس کو نہیں مل رہے. یقیناً ان کو یہ خبر کسی نے پہلے ہی دے دی ہوگی، کیونکہ خبروں کے آنے کا سلسلہ جاری ہو چکا ہے. ایک دن میں آج دو بڑی خبریں، ایک علامہ فاروق الحسن قادری صاحب کی عدالت میں پیشی اور دوسرا علامہ ڈاکٹر شفیق امینی صاحب کے گھر پر چھاپوں کا سلسلہ اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ اب حکومت جو ہے ان لوگوں کو گرفتار کر کے عدالتوں میں پیش کرے گی، کیونکہ حالات ایسے بن چکے ہیں کہ حکومت بالکل ٹرمپ کے نیچے لگ چکی ہے، نیتن یاہو کے نیچے لگ چکی ہے. اور اب حکومت کو یہ خطرات بھی لاحق ہو چکے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان کہیں پھر کوئی احتجاج کی کال نہ دے دے ایران کے حق میں یا فلسطین کے حق میں یا اسرائیل کے خلاف. اس لیے حکومت کی مسلسل یہ کوشش ہے کہ تحریک لبیک کے کارکنان کو پابند سلاسل کیا جائے، ہر حال میں ان کو سلاخوں کے پیچھے کیا جائے اور ان کی جو آزادی ہے اس کو سلب کیا جائے. جی ناظرین، تو بات کر رہے تھے علامہ ڈاکٹر شفیق امینی کے خلاف پولیس جو ہے وہ حرکت میں آ چکی ہے. یہ KPK پولیس ہے جو چھاپے مار رہی ہے، جہاں پر سہیل آفریدی وزیر اعلیٰ ہیں اور تحریک انصاف کی حکومت ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ تحریک لبیک پاکستان کو جو ہے وہ لگاتار ان کے گھروں پر چھاپے مار کر ان کی گرفتاریوں کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں. ایک شرم کا مقام ہے کہ ایک ایسی پارٹی کی حکومت جو کہ خود بھی دیوار سے لگ چکی ہے اور مسلسل وفاقی حکومت اور پولیس اور ایجنسیز کی عتاب کا شکار ہے، وہ ایک اور پارٹی کو جو ہے اور وہ پارٹی بھی حکومتی عتاب کا شکار ہے، اس کو دیوار سے لگانے کے لیے اور ان کی قیادت کو گرفتار کرنے کے لیے چھاپے مار رہی ہے. یہ تحریک انصاف کے لیے اور سہیل آفریدی کے منہ پر ایک زوردار تماچا ہے کہ ان کی پولیس یہ کیا کام کر رہی ہے ان کے صوبے میں. جی ہاں ناظرین، ڈاکٹر شفیق امینی صاحب کی گرفتاری کے لیے ان کے ڈرائیور کے گھر پر بھی چھاپوں کا ایک سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے. ان کا جو ڈرائیور ہے ان کے گھر بھی چھاپا مارا گیا ہے. وہ ڈرائیور تو نہیں ملا، لیکن ان ڈرائیور کے بھائی کو بھی پولیس نے گرفتار کر لیا ہے اور ان کے بوڑھے اور ضعیف والد کو بھی پولیس KPK پولیس اغوا کر کے لے جا چکی ہے. جی ناظرین، یہ اس طرح کے حالات چل رہے ہیں KPK کے اندر بھی، یعنی کہ
ڈاکٹر شفیق امینی صاحب کے ڈرائیور کے گھر پہ چھاپا مارا گیا تاکہ ان سے معلومات لی جا سکیں کہ شفیق امینی صاحب کہاں پر چھپے ہوئے ہیں یا کہاں پر منتقل ہوئے ہیں۔ ڈرائیور کو ظاہر ہر چیز کا پتہ ہوتا ہے، لیکن ڈرائیور بھی کسی محفوظ مقام پر منتقل ہو چکا ہے، اس لیے ان کے بھائی کو اور ان کے بوڑھے والد کو پولیس نے اغوا کر لیا ہے تاکہ شفیق امینی صاحب کے ڈرائیور کے اوپر پریشر ڈالا جائے، ان سے معلومات لی جا سکیں۔ جی ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جزاکم اللہ خیر۔